بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہے ناظرین کرام. بچے کی ولادت کے بعد عورت جس درد جس کرب اور تکلیف سے گزرتی ہے اس کو کم کرنے کے لیے جہاں اللہ تعالیٰ کا ایک اسم عظم یا کریم ہے اس کی کثرت اس درد سے جو ہے وہ چھٹکارا اور کمی کا سبب بنتی ہے وہیں علم العادات کے ذریعے ہمارے پاس ایک نقش موجود ہے جو بڑا مجرب ہے اگر اس نقش کو لکھ کر عورت کو زیر ناف باندھنے کے لیے دے دیا جائے تو وہ جو درد بچے کی ولادت کے بعد جس سے عورت گزرتی ہے اس درد میں اور اس کی شدت میں کمی واقع ہو جاتی ہے اس نقش کو حاصل کرنے کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں بہت شکریہ